बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, 9 मई GHQ हमला केस, गिरफ्तारियाँ शुरू, फ़र्द जुर्म आयद, मामलात क्या हैं, किधर से किधर जा रहे हैं और ये किस बात का रद्द अमल है। खान का अपने मुर्शद के नाम पैगाम, अलीमा खान की गौहर खान से झड़प और मंजूर वसान ने भी एक मशवरा दे दिया खान आज़म खान इमरान खान नियाज़ी को। मंसूर अली शाह का ख़त ने भी हलचल मचा दी। ये सब कुछ क्या है, इसकी तफसीलात से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। जी नाज़रीन, दिन था आज का कि मुर्शद की मुर्शद आज़म से मुलाकात होगी, लेकिन नहीं हो सकी, इसलिए कि 190 मिलियन में बुशरा बीबी फिर नहीं आई 10वीं समात पे। मामलात गड़बड़ हो गए, लेकिन दूसरी जानिब से फ़र्द जुर्म आयद की गई GHQ हमला केस में, और उसमें इमरान खान समेत सारी पार्टी के जो अहम रहनुमा हैं, जिनमें शेख रशीद वगैरह भी शामिल हैं और फवाद चौधरी भी शामिल हैं, सब पर फ़र्द जुर्म आयद हो गई। और बल्कि जो नहीं थे यहाँ, जो मुल्क में नहीं है, उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया, जिसमें शहबाज गिल हैं, जिसमें जुल्फ़ी बुखारी हैं, जिसमें बाकी मुराद सईद हैं जो रूपोश हैं, उन पर उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया। लेकिन अब मामला जो है 10 दिसंबर को ये दोबारा होगा और इसका ट्रायल शुरू हो जाएगा। मकसद क्या, मतलब ये लग क्या रहा है, लग ये रहा है कि अब 9 मई के जो मुकदमात हैं उनके फ़ैसले आने शुरू, पहले भी सजाएँ हुई, कुछ को बाकी रह गई हैं, और फिर मिलिट्री कोर्ट की बारी भी आती हुई नज़र आ रही है। कैसे क्या ये तो वक्त बताएगा, लेकिन बहरहाल फ़िलहाल जो है फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई और इमरान खान और तमाम उनके साथियों ने उससे इनकार कर दिया। और ये आम सी बात है हर केस में, मतलब हर केस क्या, आम केसों में भी जब फ़र्द जुर्म आयद की जाती है तो मुलज़िम इनकार कर देता है ताकि उस पर फिर दलाइल दिए जाएँ, बहस हो और सिलसिला आगे चले। लेकिन मुकदमा अब चल गया। जो कहा जा रहा था ना, मुतालबा था कि 9 मई के मुलज़िमों को सज़ा क्यों नहीं दी जा रही, तो ये सिलसिला शुरू हो गया। और ये सब रिएक्शन है, ये जो फाइनल कॉल थी, जो फाइनल कॉल नहीं बन सकी, अभी और कॉल भी आएगी और आखिरी कार्ड मौजूद है इमरान खान के पास, लेकिन ये उसका रद्द अमल है कि जो कुछ हुआ 26 नवंबर को इस्लामाबाद में, ये उसका रद्द अमल है। और उसके बाद हुकूमत ने सख्त फ़ैसले करने शुरू कर दिए हैं और अदालतों में भी केसेस खुल गए हैं। अब इसी मौके पर जो था मसला, अदालत में जब अडियाला जेल में लाया गया तो एक तो इमरान खान को पिंजरे में लाया गया, तो इस पर भी बड़ी अफसोस थी। अलीमा खान थी वहाँ मौजूद, बुशरा बीबी तो मौजूद नहीं थी, लेकिन गौहर खान भी थे, सलमान अकरम राजा भी थे और बाकी भी लोग वहाँ मौजूद थे। तो अलीमा खान जो हैं, उन्होंने गौहर खान को देखते ही उन पर एक हमला कर दिया। सवाल व जवाब शुरू हो गए, सवालात की बौछार शुरू कर दी। और जिसमें ज़ोर किस बात पे था, ज़ोर इस बात पे था कि गौहर खान साहब, ये जो 12 शहीद आप कह रहे हैं, ये क्यों कह रहे हैं? सैकड़ों शहीद हैं, हज़ारों शहीद हैं, आपको पता ही नहीं क्या कुछ हुआ इस्लामाबाद में। उन्होंने कहा, बीबी जो हमारे पास हिसाब किताब आया उसके मुताबिक जमा तफरीक कर ली है, बाकी हम तहकीकात कर रहे हैं, जैसे जैसे पता लगेगा वैसे वैसे बताएंगे। उन्होंने कहा नहीं, ये 12 आपने कहा तो कहा कैसे, ये सैकड़ों हैं। तो इस बात पे बहस हुई। फिर सलमान अकरम राजा भी बीच में आ गया और उन्होंने कहा कि बीबी ये बात ऐसे नहीं है, बड़ा सोच समझ के आइनी कानूनी सारी चीज़ों का ख्याल रखा जाता है, जो चीज़ जिसका रिकॉर्ड हमारे पास है वो हम कहेंगे, उसके अलावा नहीं कहेंगे। लेकिन उन्होंने उनको भी सुना दी, खरी खरी सुना दी। अब जो मामलात क्या हैं, मामला ये थे 190 में आना था। आज बुशरा बीबी ने राहदारी ज़मानत भी उन्होंने कराई थी पेशावर हाई कोर्ट से, इसलिए मैंने कल कहा भी था कि शायद मुलाकात का इम्कान है और फिर जो कुछ वो कहेंगी वही इमरान खान मानेगा। और अभी तक के इतलात यही हैं कि आखिरी बात वही होगी जो आके बुशरा बीबी कहेंगी इमरान खान को, और फिर इमरान खान उस पर रद्द अमल का इज़हार करेंगे। 2 रद्द अमल का इज़हार वो पहले भी कर चुके हैं, पहले बैरिस्टर गौहर खान से, फिर अलीमा खान से, फिर मिल के जो पूछे वो और है। इसके बाद ये वाला जो है तीसरा रद्द अमल होगा जब बुशरा बीबी उनको मिलेंगे, फिर वो ये कहेंगे कि असल हक़ाइक़ तो मुझे अब पता चले। तो मामला इस तरह के, तो लिहाजा उन्होंने एक पैगाम दिया कि जनाब बुशरा बीबी साहबा को, मुर्शिद आज़म को, उन्होंने कहा जी आप चुप करके, हालात अच्छे नहीं हैं, पेशावर में बैठे और पेशावर में ही बैठे जब तक मैं इतला नहीं, जब तक आप मत आइएगा, हालात अच्छे नहीं हैं तो गिरफ़्तारी भी हो सकती है और ज़मानत भी कैंसिल हो चुकी है, लिहाजा चुप करके बैठ जाएँ आप।
یہ انہوں نے پیغام ان کو دے دیا. لیکن ایک پیغام علیمہ خان کہتی ہیں ہم نے دیا ہے، میڈیا والوں کے سامنے کہا کہ آخری کارڈ ان کے پاس ہے اور وہ جلد آخری کارڈ کھیلنے والے ہیں، لیکن میں نے ان کو منع کر دیا کہ نہیں ابھی آخری کارڈ نہیں کھیلنا. یہ علیمہ خان کا دعویٰ ہے کہ میں نے منع کر دیا کہ آخری کارڈ نہیں کھیلنا، لہٰذا معاملات جو ہے ابھی تھوڑے دن اور چلیں گے. لیکن جو حالات جا رہے ہیں، آج کا دن بڑا مشکل تھا پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے حوالے سے. کیوں کہ جو راجہ بشارت اور اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان کو گرفتار کر لیا گیا، اور ان کے ساتھ احمد چٹھا بھی ہیں، ان کے ساتھ ایک عظیم الدین صاحب بھی ہیں. تو 3-4 افراد کو گرفتار کیا، اور ہو سکتا ہے کہ آج رات صبح ہونے تک یعنی طلوع آفتاب سے پہلے اور بھی کچھ لوگ گرفتار ہو جائیں. اس لیے آج کا دن کوئی اچھا دن نہیں تھا، اور معاملہ جو ہے وہ خطرناک حد تک ان کے لیے مشکلات. میں نے آپ کو کئی ولاگ میں کہا تھا کہ عمران خان کے لیے مشکلات بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اور بڑھ جائیں گی. تو وہ 24 نومبر کے رد عمل میں بڑھ گئی ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں فائنل احتجاج ہمارا کامیاب رہا، اس لیے کہ دنیا میں ہماری ہوگی واہ واہ، جو ہم کرنا چاہتے تھے وہ ہو گیا. حکومت کہتی ہے ہم نے کرنے نہیں دیا. تو اور لاشوں کا سلسلہ ابھی تک گنتی جاری ہے، اور حتمی نتائج نہ سرکار کی طرف سے آئے اور نہ ان کی طرف سے آئے. بہرحال قوم جو ہے وہ پریشان ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کون سی گیم کھیلی جا رہی ہے، اصل بات کیوں نہیں بتائی جا رہی. اور ان کو دونوں سے گلا ہے، جیسے کہ سپریم کورٹ نے کہا نا کہ پی ٹی آئی نے بھی زیادتی کی ہے 24 نومبر کے حوالے سے، اور حکومت بھی کچھ نہیں کر سکی. ہم نے کہا تھا کہ امن قائم کرو تو انہیں سارے راستے بند کر دیے. یہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے عامر فاروق نے کہا ہے. تو انہیں سب کو نوٹس بھی جاری کہ جناب آگے دسو حساب دسو کہ ہویا کی. تو وہ ٹھیک ہے، وہ چلتا رہے گا وہ سلسلہ، لیکن اس وقت جو ہے یہ معاملہ اس حد تک پہنچ گیا ہے. اب اسی حوالے میں کہ جو بات چیت چل رہی ہے، پیغامات چل رہے ہیں اور معاملات آگے چل رہے ہیں، تو اس میں کیا ہوگا اور کیا ہو چکا ہے اب تک. تو منظور وسان صاحب جو ہیں، جو دور حاضر کے جن کو پیر پگاڑا کہا جاتا ہے، پیپلز پارٹی کے پیر پگاڑا جو ہیں، انہوں نے عمران خان کو کوئی مشورہ دیا. تو انہوں نے مشورہ کیا دیا؟ پہلے آپ کو پتہ ہے نا اسد عمر نے مشورہ دیا تھا کہ جناب سیاسی طاقتوں سے بات کریں، جانے دیں، غصہ ضد چھوڑ دیں. تقریباً ویسے ہی مشورہ انہوں نے تھوڑا سا مسالہ تیز کر کے دیا ہے منظور وسان نے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب خان اعظم خان عمران خان ایک مقبول لیڈر ہیں، اور ان کو اب یہ سوچ لینا چاہیے کہ 2025 بھی انہوں نے جیل میں ہی رہنا ہے. لہذا صبر و تحمل کا مظاہرہ کرو اور اپنی پارٹی کا جو شیرازہ بکھر رہا ہے اس کو سمیٹیں. رہائی کی بات نہ کریں، رہائی تو ان کی ممکن ہی نہیں ہے. یہ منظور وسان نے ان کو مشورہ دے دیا. کیا یہ وہ مانیں گے؟ کیا بات ہوگی؟ لیکن حقیقت یہی ہے کہ یہ جو باتیں چل رہی ہیں نا، اس میں پارٹی کے اندر جو ہے بہت سے اختلافات، بہت سے ابہام، بہت سی بد اعتمادی پیدا ہو گئی ہے. اور اس میں پھر کبھی بشرا بی بی کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، کبھی علیمہ خان کو نشانہ بنایا جاتا ہے، کبھی گوہر خان کو بنایا جاتا ہے، کبھی راجہ سلمان اکرم کو بنایا جاتا ہے، کبھی وقاص کو بنایا جاتا ہے، وقاص اکرم شیخ کو. تو معاملات یہی ہے کہ ایک دوسرے سے کے خلاف بد اعتمادی کی فضا ہو گئی ہے. اور قیادت چونکہ جیل میں ہے، یعنی ایک ہی بندہ ہے جس کی بات سب نے ماننی ہے، وہ ہے عمران خان بانی چیر میں. اس کے علاوہ کوئی کسی کی بات ماننے کو تیار نہیں ہے. لیکن کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب کیا جائے، آنے والے وقت میں کیا جائے گا، کیا ہو سکتا ہے. تو معاملات جو ہے وہ دن بدن بگڑتے جا رہے ہیں، اور معاملات جو ہیں وہ ابھی فیصلہ کن حد تک نہیں آئے. لیکن جس طرح یہ 9 مئی کے مقدمات میں تیزی آئی ہے اور معاملات آگے بگڑ رہے ہیں، اور پھر فرض جرم عائد ہو گئی ہے، پھر اب اگلا سماعت شروع ہو جائے گی 10 دسمبر سے، تو پھر معاملہ اور بگڑے گا. اور صرف یہی نہیں، جی ایس کیو کی باری آئے گی تو ہو سکتا ہے پھر ملٹری کورٹ والے راستے بھی کھل جائے، اور جس سے عمران خان صاحب نہیں چاہتے تھے. وہ کہتے ہیں سویلین کا جو ہے وہ مقدمہ سویلین کورٹ میں ہونا چاہیے. لیکن اسی حوالے میں اس جلتی پر اور تیل چھڑک دیا کس نے؟ وہ سپریم کورٹ میں کچھ لگ رہا تھا کہ جی وہ جو آگ تھی وہ ختم ہو گئی ہے، مٹی پاؤ فارمولہ ہو گیا، اور سب نے ایک دوسرے کی جو ہے برتری مان لی ہے، یا آئین و قانون کی برتری مان لی ہے. تو اس میں وہ جو چنگاری تھی نا، اس کو پھر ہوا دے دی منصور علی شاہ نے خط لکھ کے. منصور علی شاہ نے چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی کو خط لکھا ہے، اور انہوں نے کہا جناب 26ویں ترمیم کے لیے فل کوڈ بنائیں اور اس کی درخواستوں کو فوری طور پر دیکھیں، اور جو جوڈیشل کمیشن ہے اس کے فیصلے کو روکیں، بلکہ اس کے اجلاس کو روک دیں، آئندہ وہ فیصلے نہ کرے. کیوں کہ اگر یہ 26ویں ترمیم وہاں سے ختم ہو گئی فل کورٹ سے، تو پھر بعد میں کیا کریں گے؟ پھر تو سارے معاملات گڑبڑ ہو جائیں گے. لہٰذا اس وقت تک، جب تک 26ویں ترمیم کا فیصلہ نہ ہو، اس وقت تک اس کو روک دیں. تو یہ ان کا مشورہ آ گیا. تو انہیں جلدی پر
تیل چھڑکا اور وہ چنکاری وہاں پہ سپریم کورٹ میں موجود تھی اس کو ہوا دے دی اور وہ آگ بن گئی، پامبڑ بل گئے نے۔ اب انہوں نے کہا نہ ہی تعیناتی کی جائے ججز کی، نہ ہی کوئی اور بات کی جائے جب تک فل کورٹ جو ہے اس پہ دیکھے نہ اور ان کی درخواستوں پر سماعت نہ ہو، اس کا فیصلہ ہو جائے، اس کے بعد ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ اس وقت کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔